موقت کا وقت مقرر ہے تو عمر کیسے دراز ہو جاتی ہے؟ یہ آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہے میرے بھائی، نہ آپ نے دراز کرنی ہے، یہ وہ وقت جس نے مقرر کیا ہوا نا تقدیر میں، ٹھیک ہے نا جی، اسی نے جس نے وقت مقرر کیا ہے تقدیر میں، اسی نے تقدیر میں لکھا ہوا ہے کہ جب یہ مجھ سے دعا کرے گا تو میں اتنے سال اس کی عمر بڑھا دوں گا، اور ٹینشن ختم ہوگی جی. یہ ہے تقدیر کا مسئلہ، دعا کے ساتھ جڑی ہوئی ہے تقدیر، یہ بات بھی تقدیر میں لکھی ہوئی ہے کہ جب یہ مجھ سے دعا کرے گا تو میں اس کے ساتھ یہ معاملہ کر دوں گا، ٹھیک ہے. تو لہذا تقدیر کوئی تبدیل نہیں ہوگی، تقدیر میں آلریڈی لکھا ہوا ہے کہ اس کی عمر 40 سال ہے، لیکن یہ 39ویں سال میں پہنچ کے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اتنا اس نے سلوک کرے گا کہ میں اس کی عمر 60 سال کر دوں گا. لو ہاں، تسی حساب کتاب رکھنا اللہ سے بندے ہو، اللہ نے رکھنا، تسی نہ ٹینشن لو کسی گل کی.